प्रोग्राम की, अब हम प्रोग्राम के मकसद पर आ गए हैं। अब एक ऐसी शख्सियत के हुजूर हाजिरी का वक्त आ चुका है, एक ऐसी शख्सियत से रूबरू होने का वक्त आ गया है जो मैदान खिताबत के शहसवार हैं, जिनकी खिताबत से बातिल के ऐवानों में जलजले आ रहे हैं। आइए आज के मेहमान, आज के मुकर्रर खुसूसी उस्ताद जामिया हुसैनिया लाल दरवाजा आले जनाब मौलाना आसिफ साहब से मैं गुजारिश करता हूँ, बहुत ही अदब से मैं गुजारिश करता हूँ कि आप तशरीफ लाएं और अपने मवाइज़े हसना से हम तमाम सामयों को मुस्तफीज करें और अपनी दुआ पर आज के प्रोग्राम का इख्तिताम फरमाएं। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمدك يا رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة رسوله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام اور اس پورے علاقے سے آئے ہوئے ہمارے تمام معزز مہمانان کرام، اب تک ہم سب نے مدرسہ سیدنا عمر ابن خطاب کے بچوں کے پروگرام کو سماعت کیا ہے۔ اس پروگرام کے سلسلے میں میں بہت صاف طور پہ کہہ دینا چاہتا ہوں، میری عادت نہیں ہے کسی کے سامنے کوئی تعریف اس کی کرنا، لیکن جو میرے ذہن میں نقشہ تھا مدرسے کو دیکھ کر کے اور مولانا شہاب الدین صاحب سے معلوم کر کے، لیکن بچوں نے جب پروگرام پیش کیا تو اس پروگرام نے میرے اس نظریے کو بدل دیا گیا۔ ماشاءاللہ جس بچے نے جو بھی پروگرام پیش کیا اس کے اندر کوئی ایک حبہ برابر کی کمی نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ تمام بچوں کو قبولیت سے نوازے اور یہ بچے مستقبل کے اندر دین کے داعی اور سچے مسلمان، سچے ایمان والے ثابت ہوں۔ میں نے قرآن پاک کی ایک آیت کی تلاوت کی ہے اور جو وقت دیا گیا ہے انشاءاللہ اس سے پہلے پہلے میں یہاں سے جدا ہو جاؤں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری کائنات بنائی اور کائنات کے اندر بہت ساری مخلوقات کو اللہ نے پیدا کیا۔ ان تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ اشرف، سب سے زیادہ اعلیٰ، سب سے زیادہ کمال کے مالک انسان ہیں۔
قرآن پاک کی آیت کریمہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. اس کی تشریف فرما رہی ہے. چونکہ وقت بہت کم ہے اس لیے میں صاف طور پر جلدی سے اپنے موضوع پہ آنا چاہتا ہوں. مدارس اسلامیہ چاہے وہ چھوٹے ہوں یا بڑے، تعداد کے اعتبار سے طلبہ کم ہو یا زیادہ، مدرسے کی آرائی کم ہو یا زیادہ، ہر مدرسہ اسلام کا قلعہ ہے. ہر مدرسہ وہ ہے جہاں سے اسلام کی آبیاری کی جاتی ہے. ہر مدرسہ وہ ہے جہاں اللہ اس کا رسول، اس کے رسول کے پیغام سے روشناش کرایا جاتا ہے. مدرسے کی اہمیت کیا ہے؟ ابھی ہمارے اناؤنسر صاحب نے اعلان بار بار کیا کہ مدرسے کی حالت اچھی نہیں ہے. میرے بھائیوں ایک بات کو یاد رکھیے گا، مدرسے کو آپ ایسی نگاہ سے دیکھیے گویا کہ آپ جیسے اپنے جان کی حفاظت کے لیے، اپنے جسم کی حفاظت کے لیے اپنے ہر قربان، ہر چیز اور ہر قیمتی چیز کو قربان کر سکتے ہیں. ایسے ہی میں بالکل واضح انداز میں کہتا ہوں، اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے، اپنے قرآن کی حفاظت کے لیے، اپنی نماز کی حفاظت کے لیے، اپنے دین کی حفاظت کے لیے آپ کو ان مدرسوں کو زندہ رکھنا پڑے گا. ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں مدارس کی تاریخ کے سلسلے میں. ہندوستان کے اندر جب انگریزوں کا اقتدار تھا، انگریز یہاں کے مالک تھے، اس دور میں مدارس اسلامیہ پر انگریزوں نے ڈاکہ ڈالا اور مدرسوں کو بند کر دیا. مدرسے بہت سارے چل رہے تھے اس دور میں، لیکن مقصد کیا تھا ان کا؟ مقصد یہ تھا کہ روح زمین میں کہیں قرآن کی تعلیم باقی نہ رہے، قرآن پڑھنے والے باقی نہ رہے، یہ ان کا مقصد تھا. اور اسی مقصد کے تحت برطانیہ کی پارلیمنٹ میں یہ اعلان کیا کہ پورے ہندوستان کے اندر جہاں کہیں بھی قرآن ملے قرآن کو جلا دو، قرآن کو آگ لگا دو، قرآن کا کوئی نسخہ باقی نہ رہے. کیوں؟ اگر مسلمانوں کے پاس قرآن رہے گا ان کے ایمان کا کوئی سودا نہیں کر سکتا. جب تک قرآن باقی ہے اس وقت تک کوئی ان کے ایمان کا سودا نہیں کر پائے. لہذا برطانیہ کے اس پارلیمنٹ میں جو قانون پاس ہوا کہ ہندوستان سے قرآن کو جلاؤ، تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ ہندوستان کے تمام بڑے بڑے شہروں سے قرآن پاک کو جمع کیا جاتا اور وہاں سے آگ لگا دی جاتی. 50,000 کی تعداد میں قرآن کریم کے نسخے جلائے گئے. دہلی کی سڑکوں پر، جامع مسجد کے سامنے، جامع مسجد کی سیڑھیوں پر قرآن کریم جلایا گیا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ قرآن جلانے کا نظام کیسے ختم ہوا، قرآن جلانے والے دشمن کیسے باز رہے. میں یہ واقعہ ہر جگہ سنانا چاہتا ہوں. میرے بھائیوں، ایک آدمی، ایک افسر پانی پت گیا تھا قرآن کو جلانے کے لیے. پانی پت، پانی پت ایک ایسا علاقہ ہے، ایک ایسی جگہ ہے جہاں بہت بڑے بڑے اولیاء اللہ، بڑے بڑے علماء کرام تھے. اسی پانی پت کے رہنے والے قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے تفسیر کی ایک اہم کتاب تفسیر مظہری لکھی، اسی پانی پت کے رہنے والے. اور پانی پت کی صورتحال اس زمانے میں یہ تھی کہ پورے پانی پت کے اندر عام لوگوں کو تو چھوڑیے، سڑکوں پہ جھاڑو لگانے والی عورتیں قرآن کی حافظ تھیں. سڑکوں پہ جھاڑو لگانے والی عورت، ایک عورت جھاڑو لگاتے لگاتے آگے جا رہی ہے، جب وہ دوسری عورت سے ملاقات کر رہی ہے پوچھ رہی ہے کہ بہن تم نے کتنے پارے کی تلاوت کیا؟
وہ بتاتی ہے کہ صبح سے اب تک میں 10 پارے پڑھ چکی ہوں یاد رکھئے جس معاشرے کی بھنگن عورتوں کا یہ حال رہا ہو کہ وہ جھاڑو لگانے والی عورتیں قرآن کی حافظ ہوں اس معاشرے کے عام شریف گھرانوں کا کیا حال ہو لہذا ایک افسر گیا قرآن جلانے کے لیے وہاں کوئی بھی بچہ پیدا ہوتا اور تھوڑا سا بڑا ہوتا 4 سال 5 سال 6 سال کا ہوا اس بچے کو سب سے پہلے جو تعلیم دی جاتی تھی وہ قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی تھی قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی تھی اور ہر بچہ حافظ قرآن ہوا کرتا تھا ہر بچہ قرآن کا حافظ ہے لہذا جب قرآن جلانے کے لیے انگریز افسر وہاں گیا تو ایک بہت ذمہ دار قسم کے آدمی نے اس کی دعوت کی اور دعوت دینے کے بعد کہا کہ ہمارے یہاں کا دستور ہے ہمارے یہاں کا ضابطہ ہے کہ جب کوئی مہمان آتا ہے ہم اس مہمان کو جیسے کھانا کھلاتے ہیں پانی پلاتے ہیں سارا انتظام کرتے ہیں ایسے ہی اس آنے والے مہمان کو ہم قرآن سنواتے ہیں کیا آپ بھی قرآن سنیں اس نے کہا ضرور میں قرآن سنوں گا تمہارا میزبان مہمان ہوں لہذا مہمان جو ہوتا ہے میزبان کے ہاتھ میں ہوتا ہے تم قرآن سنا دو لیکن میں جس کام کے لیے آیا ہوں وہ کر کے جاؤں گا اس میزبان نے کہا میں تم سے کوئی منت سماجت نہیں کر رہا ہوں میں بتا رہا ہوں تم کو اور انہوں نے اپنے محلے کے چھوٹے چھوٹے بچے جیسے یہ چھوٹے چھوٹے بچے ایسی باتیں کر رہے تھے ایسے علوم نشاور کر رہے تھے بہت سے بڑوں کو نہیں معلوم ہوگا چھوٹے چھوٹے بچوں کو انہوں نے لا کے کھڑا کر دیا ایک چھوٹا سا بچہ قرآن پڑھ رہا ہے پوری روانی کے ساتھ قرآن پڑھتا چلا جا رہا ہے ایک صفحہ پڑھا دو صفحہ پڑھا ایک پاؤ پڑھا آگے پڑھتا چلا جا رہا ہے اس انگریز نے یہ سمجھا کہ ایسا لگتا ہے کہ مجھے یہ جانتا ہے کہ یہ قرآن نہیں جانتا ہے اسی لیے کچھ عربی میں بول رہا ہے قرآن نہیں پڑھ رہا ہے اس لیے اس انگریز نے کہا کہ نہیں تم قرآن غلط پڑھ رہے ہو صحیح نہیں پڑھ رہے ہو سوچا کہ اندازہ ہو جائے گا کہ صحیح پڑھ رہا ہے کہ نہیں وہ بچہ پڑھتا رہا دوسرے بچے نے کہا کہ آپ قرآن غلط ٹوک رہے ہیں میرا بھائی قرآن صحیح پڑھ رہا ہے تیسرے نے کہا آپ قرآن غلط ٹوک رہے ہیں میرا بھائی صحیح پڑھ رہا ہے جب سارے بچوں نے گواہی دے دیا کہ آپ قرآن غلط ٹوک رہے ہیں میرا بھائی صحیح پڑھ رہا ہے وہ انگریز افسر خاموش ہو گیا کھانا کھایا کھانا کھانے کے بعد کہا کہ ہم دہلی جا رہے ہیں پوچھا کیا ہوا آپ تو قرآن جلانے کے لیے آئے دکان نہیں میں قرآن جلانے کے لیے آئے تھا ضرور لیکن جا کر کے میں وائسرائے ہند سے کہوں گا جو اس زمانے کا وزیر اعظم ہوا کرتا تھا کہا میں جا کے کہوں گا کہ قرآن کے جلانے کا نظام بند کرو تم قرآن کو جلا کر کے قرآن کو مسجدوں سے قرآن کو مدرسوں سے قرآن کو خانقاہوں سے قرآن کو گھروں سے نکال کر کے تم آگ لگا سکتے ہو لیکن یہ لاکھوں کروڑوں انسانوں کے دلوں میں اللہ کا جو کلام ہے کون سی طاقت ہے جو آگ لگائے گی آج تم قرآن کو جلاؤ گے ایک چھوٹا سا بچہ کھڑا ہوگا پورا قرآن لکھوا دے گا میرے بھائیوں آپ نے کچھ سمجھا یہ مدرسہ سیدنا عمر فاروق کیا آپ کو دے رہا ہے مدرسہ سیدنا عمر فاروق آپ کو قرآن کی تعلیمات فراہم کر رہا ہے آپ کو قرآن کی تعلیمات فراہم کر رہا ہے اس لیے یاد رکھیے میں آپ سے کہوں گا کہ آپ اس بات کو اپنے دل میں بیٹھائیے ایسی ایسی مدد کی نہیں اگر ایسی ضرورت پڑ جائے آج پوری دنیا میں مسلمانوں کے خلاف چاہے ہندوستان ہو یا دنیا کا کوئی علاقہ ہو مسلمانوں کے خلاف علماء کے خلاف دینداروں کے خلاف آواز لگائی جاتی ہے لہذا اے لوگوں یاد رکھو اپنے ایمان کی حفاظت اگر کرنا ہے اپنے قرآن کی حفاظت اگر کرنا ہے اپنے دین کی حفاظت اگر کرنا ہے تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ اگر ایسی ضرورت پیش آئے گی ہم ایک وقت فاقہ کریں گے
ہم ایک وقت کھانا کھائیں گے لیکن ایک وقت کھانے کا پیسہ اب قرآن کی تعلیمات جاری کرنے والے مدرسوں میں لگائیں گے. اگر آپ نے یہ فیصلہ نہیں کیا, اگر آپ نے ارادہ یہ نہیں کیا, یاد رکھیے گا بہت زمانہ نہیں گزرے گا, تھوڑا سا زمانہ گزرے گا, آپ کو قرآن کریم کی تعلیمات دینے والے, آپ کو نماز جنازہ پڑھانے والے نہیں ملیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بہت سے لوگ بہت خوش فہمی میں مبتلا ہے اور ایسے متکبرانہ الفاظ کہتے ہیں اہل مدارس کے خلاف اور دینی تعلیم گاہوں کے خلاف. ایسا لگتا ہے کہ ان کے ابا سے کوئی قرضہ لیا گیا ہے. بیچارے پریشان رہتے ہیں کہ مدرسے والے سب کھاتے پیتے رہتے ہیں. مدرسے والے یاد رکھو, خدا کی قسم میں کہتا ہوں, اگر مدرسوں کو تم بند کر دو تو تم کو نماز جنازہ پڑھانے والا آدمی نہیں ملے گا. زمانہ تھا اسی ہندوستان کے اندر نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کئی کئی گاؤں کا لوگ سفر کرتے تھے اپنے مردوں کو لے کر کے, تب جا کر کے کوئی حافظ جی ملتے اور نماز جنازہ پڑھاتے تھے. حکیم الامت مجدد ملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی ہی اہم بات فرمائی, کہا کہ اگر آپ مدرسوں کا تعاون نہیں کریں گے, اے لوگوں اگر تم نے مدرسوں کا تعاون بند کر دیا, مدرسے تم نہیں چلانا چاہتے, کوئی بات نہیں, مدرسے میں پڑھانے والے یہ مولوی صاحب, مولانا صاحب, مولانا شہاب الدین اور دیگر تمام لوگ جو کام کرتے ہیں وہ کوئی دوسرا کام کر لیں گے, کوئی پرچون کی دکان کھول لے گا, کوئی اور کوئی دکان کھول لے گا. لیکن یاد رکھو ایک زمانہ آئے گا, 50 سال نہیں گزرے گا کہ تمہارے بچوں کے سینے میں لائی الہ الا اللہ نہیں ملے گا. سوچ لیجیے, آج وہ کالج, وہ اسکول جو دینی تعلیم سے وابستہ نہیں ہے, ان کی صورتحال میں بتاتا ہوں, میں بہت جگہ بتاتا رہتا ہوں, جہاں جاتا ہوں میں بتاتا ہوں. اللہ جزائے خیر دے ہمارے صدیق محترم مولانا حسان صاحب کو, انہوں نے جو ادارہ قائم کیا یا اس انداز کے جو بھی ادارے قائم ہیں, جو انگریزی تعلیم بھی دیتے ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ بچوں کے سینے میں قرآن بھی داخل کرتے ہیں. اللہ کرے ہمارا یہ مدرسہ سیدنا عمر فاروق اسی درجے میں ہو جائے, اس سے آگے بڑھ جائے اور ہر گاؤں میں ایسے اسکول, ایسے کالج شروع ہو جائے. میں آپ کو بتاتا ہوں بمبئی کا ایک واقعہ, کہ انٹر میں پڑھنے والے بچے سے پوچھا گیا کہ بیٹے خانہ کعبہ کہاں ہے, اس نے کہا خانہ کعبہ کشمیر میں. خانہ کعبہ کشمیر میں کون کہہ رہا ہے؟ انٹر میں پڑھنے والا مسلمان کا بچہ کہہ رہا ہے, ایک ایمان والے کا بچہ کہہ رہا ہے کہ خانہ کعبہ کشمیر میں ہے. یاد رکھیے گا, جو بچہ انٹر میں پڑھنے کے باوجود آج وہ کہہ رہا ہے کہ خانہ کعبہ کشمیر میں ہے, کل اس کے گھروں سے لا الہ الا اللہ نہیں ملے گا, محمد رسول اللہ کا کلمہ نہیں ملے گا. یاد رکھیے, ہر تعلیم عمدہ ہے, ہر تعلیم ضروری ہے, لیکن ہر ایمان والے کے لیے سینے میں لا الہ الا اللہ کا ہونا سب سے پہلے ضروری ہے, ہر ضروری سے پہلے ضروری ہے. کیوں؟ اگر ہمارے بچے کچھ بھی ہو گئے, ڈاکٹر ہو گئے, انجینئر ہو گئے, کچھ بھی ہو گئے, اگر ہمارے بچے ایمان والے نہیں ہوئے تو اللہ کے ہاں ہم کو جواب دینا پڑے گا. مظفر نگر کا علاقہ آپ جانتے ہوں گے, بغل میں میرٹھ جگہ, میرٹھ بڑا شہر, حضرت مولانا سید ارشد مدنی زیر مجدوم اللہ حضرت کے سائے کو دراز فرمائے, حضرت راستے سے گزر رہے تھے, نماز کا وقت ہوا تو حضرت نے سوچا کہ یہی نماز پڑھ لی جائے, سڑک پہ مسجد تھی تو حضرت نے دیکھا کہ کچھ لوگ جنازہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ لوگ جنازہ لے کے بیٹھے ہوئے. پوچھا کیا بات, کیوں بیٹھے ہو؟ میرٹھ شہر کا واقعہ نہیں تھا, میرٹھ کے بغل ضلع میرٹھ. کہا کہ جنازہ لے کے بیٹھے, کوئی پڑھانے والا نہیں مل رہا تھا, ہم انتظار کر رہے تھے کوئی نماز پڑھنے کے لیے اٹھے گا تو جنازہ پڑھا دے گا. مولانا کہا ٹھیک ہے, نماز کے بعد کہا لاؤ جنازہ پڑھا دیتے ہیں. جنازہ رکھا گیا, مولانا نے پوچھا بھائی اجازت دو
ایک مرتبہ کہا دو مرتبہ کہا تین مرتبہ کہا بھائی اجازت کیوں نہیں دیتے ایک لڑکا خوشبود دیوار پہ بیٹھا ہوا تھا وہیں سے اس نے ہاتھ اٹھا کے کہا اجازت ہے اجازت ہے مولانا نے جنازہ پڑھایا جنازہ پڑھانے کے بعد پوچھا کہ وہ کون لڑکا ہے جس نے وہاں سے اجازت دیا ہے کہا اسی کے باپ کا یہ جنازہ رکھا ہوا ہے یہ اسی کے باپ کا جنازہ ہے مولانا نے اس کو بلوایا بلوانے کی بات کہا کیا بات ہے تم نے اپنے باپ کی نماز جنازہ نہیں پڑھا آخر کیا وجہ ہے اس نے کہا مولانا صاحب میں بھی چاہتا تھا کہ اپنے باپ کی نماز جنازہ ہو اے لوگو ایسے موقع پہ ایسے واقع کو سن کر آنکھوں سے آنسو آنا چاہیے اس نے کہا کہ میں اپنے باپ کا جنازہ پڑھنے جا رہا تھا لیکن ان لوگوں نے مجھ سے کہا ہے کہ جنازہ پڑھنے سے پہلے کوئی وضو ہوتا ہے جو کیا جاتا ہے اس کے بعد تم جنازہ پڑھ سکتے ہو اس کو وضو نہیں آ رہا تھا اس لیے میں نے جنازہ کی نماز نہیں پڑھا سنا آپ نے آپ کے اسی ہندوستان کا واقعہ موجودہ دور کا واقعہ ہے اور اگر یہ مدرسے نہیں رہے مدرسے ختم ہو گئے دینی تعلیم گاہیں ختم ہو گئی تو یہ صورتحال خال خال کی نہیں تقریباً ہر گاؤں کی صورتحال ہوگی جہاں آپ کو نماز جنازہ پڑھانے والے نہیں ملیں گے بغل میں پڑوسی ملک کے رہنے والے ایک پروفیسر صاحب تھے دو دو سبجیکٹ سے انہوں نے پی ایچ ڈی کیا دیا اور پی ایچ ڈی کرنے کے بعد ان کے باپ کا انتقال ہو گیا وہ بہت زیادہ رو رہے ہیں زار قطار رو رہے ہیں خاموش ہی نہیں ہو رہے لوگوں نے کہا بھائی کیا بات بھائی آگے بیٹھ کے آپ وہاں بات مت کیجیے نہایت واحد بات ہے یا تو اگر آپ کو سننا نہیں پیچھے چلے جائیے کوئی بات جب کرتا ہے تو بہت ڈسٹرب ہو جاتا ہے بہرحال جنازہ باپ کی میت رکھی ہوئی ہے اب اس کے بعد وہ رو رہے ہیں لوگوں نے سمجھایا کیوں اتنا رو رہے ہیں کہا میں اس لیے نہیں رو رہا ہوں میرا باپ کے آگے وہ تو ہدایت جانے والے ہیں غم تو ہوتا ہی ہے لیکن میں رو اس لیے رہا ہوں کہ میرے باپ نے مجھے دو دو سبجیکٹ سے پی ایچ ڈی کرایا لیکن میرے باپ نے مجھ کو اس لائق نہیں بنایا کہ آج میں اپنے باپ کی نماز جنازہ پڑھا سکوں میرے باپ نے اس کو اس لائق نہیں بنایا آج اگر یہ علماء کہہ دے کہ تمہارے باپ کی نماز جنازہ ہم نہیں پڑھائیں گے لاکھ روپے تم کو دینا پڑے گا تو میں مجبور ہوں اپنے باپ کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کرائے کا کوئی آدمی تلاش کرو اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں میں بہت لمبی بات آپ سے نہیں عرض کرنا چاہ رہا تھا میں ایک بات یہ کہہ رہا ہوں میرے بھائیوں تعلیم کا رواج پیدا کرو تعلیم آپ کو بلندی پہ لے جائے گی آج ہم اور آپ آسانی سے کہہ دیتے ہیں بھائی کیا کریں ہم پڑھ کر کے کیا کریں گے ہم کو تو نوکری ہی نہیں ملے گی ہم کو تو فرق نہیں اللہ کے بندو نوکری نہ ملے نہ ملے تم پڑھے لکھے ہو گے تعلیم تمہارے سینے کے اندر ہوگی تو تم نوکری دینے والے ہوتے ہو گے آج پوری دنیا میں سب سے زیادہ تعداد کے اعتبار سے کم جو قوم ہے وہ یہودی ہے پوری دنیا میں صرف ایک ملک ان کے پاس ہے اور مسلمانوں کے پاس 57 ملک ہیں 57 ملکوں کے بادشاہ اور حاکم مسلمان ہیں اس کے بعد مسلمانوں سے زیادہ اگر کسی کے پاس ہے تو وہ عیسائی ہے اور یہودیوں کے پاس ایک ملک ہے تعداد کے اعتبار سے تمام لوگوں سے کم ہیں لیکن یہودی جماعت کے اندر یہودیوں کے اندر 98% طبقہ گریجویٹ 98% طبقہ گریجویٹ ہے آپ نے کیا سمجھا وہ اپنے تعلیم کی بنیاد پر وہ اپنے تعلیم کی وجہ سے ساری دنیا کے اندر جو بھی بڑے بڑے ممالک ہیں امریکہ ہو برطانیہ ہو دنیا کا کوئی بھی ملک ہو وہاں کی حکمت عملی بنانے والے اگر آپ کو کوئی ملے گا تو وہ یہودی ملے گا اس کے علاوہ کوئی نہیں ملے گا یہی پہ رک کے ایک بات میں آپ کو بتاؤں جب افغانستان پہ حملہ ہوا اس زمانے میں
ہم قرآن پاک کے ایک آیت پہ غور کرنے لگے کہ قرآن تو کہتا ہے لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى. میں تفسیر میں نہیں جاؤں گا، اتنا بتاؤں گا مختصر ترجمہ کہ یہ آیت بتاتی ہے کہ دشمنی میں سب سے زیادہ سخت مسلمانوں کے اگر کوئی ہو سکتا ہے وہ یہودی ہیں، اور محبت میں سب سے زیادہ قریب اگر کوئی ہو سکتا ہے تو عیسائی ہیں. لیکن اس زمانے میں میں نے دیکھا کہ افغانستان پہ حملہ ہو رہا ہے اور بمباری ہو رہی ہے اور اس کے کرنے والے سب عیسائی ہیں. قرآن پاک یہ آیت میں سوچ میں پڑ گیا کہ آخر قرآن تو یہ کہتا ہے یہ محبت کے اعتبار سے قریب ہیں اور یہودی دشمنی کے اعتبار سے سب سے سخت ہیں، لیکن معاملہ تو الٹا ہے. بعد میں میں نے جب تحقیق کیا کہ معلوم ہوا کہ برطانیہ اور امریکہ کے اندر جو عیسائی ہیں، عیسائیوں کی دو جماعت ہے، ایک آرتھوڈکس اور ایک امریکن گروپ ہے. جو امریکن گروپ ہے وہ سیاسی عیسائی ہے، یعنی منافق عیسائی ہے، وہ اصلا یہودی ہے اور ظاہر کہہ رہے ہیں کہ ہم عیسائی ہیں، وہ یہودی ہیں. اور جتنے کے جتنے حکمت عملی بنانے والے ہیں چاہے امریکہ میں چاہے برطانیہ میں، ہر جگہ وہی بیٹھے ہوئے ہیں. لہذا حملہ کرنے والے عیسائی نہیں ہیں، حملہ کرنے والے یہودی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اسی زمانے میں برطانیہ کی سڑکوں پہ بھی باقاعدہ طور پہ عیسائی مذہب کے ماننے والوں نے احتجاج کیا تھا. اسی ہندوستان کے ہمارے بہت سے ہندو بھائیوں نے اس کے خلاف احتجاج کیا تھا. نہیں، اسی کے اوپر ظلم ہو، مسلمان کے اوپر ظلم ہو، ہندو کے اوپر ظلم ہو، کسی کے اوپر ظلم ہو، اس ظلم کو دور کرنا ایک انسان کا تقاضا ہے. انسان، میں آپ کو بتاؤں مسلمانوں اور غیر مسلم بھائیوں میں کیسی محبت تھی، میں کیا کروں، وقت اتنا کم ہے، میں کس طرف پہ جاؤں اور گھڑی بھی دیکھنا پڑ رہا ہے. بہرحال میں آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں. ہندوستان جب غلام تھا اس دور میں نینی جیل ہے الہ آباد، اس نینی جیل میں مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ، مولانا حفظ الرحمن سیوہاروی رحمت اللہ علیہ، مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ اور بڑے بڑے علماء اس جیل میں قید تھے، اور ساتھی میں ہمارے ہندو قائدین پنڈت جواہر لال نہرو، گاندھی جی اور بھی بہت سارے ہندو بھائی وہاں جیل میں تھے. ادھر علماء ہیں، ادھر یہ حضرات ہیں. اور وہاں چونکہ الہ آباد یہ پنڈت جواہر لال نہرو کا گھر تھا، وہیں ان کا گھر اصلی ان کا گھر تو وہی الہ آباد، زیادہ ان کے گھر سے کھانا آتا تھا، کھانا تمام قیدیوں کا انہی کے گھر سے آ رہا تھا. روز عام معمول کے مطابق پنڈت جواہر لال نہرو نے مولانا حسین احمد مدنی اور دیگر لوگوں کو کھانے پہ بلایا. دوپہر میں مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ نہیں پنڈت جی، آج صبح سے ہم لوگوں کا روزہ چل رہا ہے، لہذا ہم کھانا دن میں نہیں کھائیں گے. پنڈت جی نے کیا کہا، اے لوگوں، چاہے ہندو ہو یا مسلمان ہو، اپنے سینے پہ اس پیغام کو، اس محبت کو لکھ کے جانا. کیا کہا پنڈت جواہر لال نہرو نے؟ پنڈت جواہر لال نہرو نے کہا اپنے خادم سے، اپنے نوکر سے، سنو آج کے بعد تم دن میں کھانا نہیں لاؤ گے. کیوں؟ کہ ہمارے یہ مسلمان بھائی روزے کی وجہ سے بغیر کھائے رہیں، بھوکے رہیں اور ہم کھانا کھائیں، یہ ممکن نہیں، یہ ناممکن بات ہے. ایسی محبت ہندوستان میں قائم تھی. میں آپ حضرات سے درخواست کرتا ہوں، اے لوگوں، ہر گاؤں میں ایسی محبت قائم کرو. ہر گاؤں میں آپ کا پڑوسی اگر کوئی غیر مسلم بھائی ہے، اگر وہ بھوکا سوتا ہے، آپ کا ایمان کامل نہیں، اگر اس کو ضرورت پیش آئے، آپ کھڑے ہو کر کے اس کی مدد کیجیے. ہر اعتبار سے ہر ہندوستانی بھائی ہے. ایسا نہیں ہے
بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان مسلمان دوسری جگہ سے نہیں میرے بھائیو اسی ہندوستان کے یہ بھی ہیں اور ہمارے غیر مسلم بھائی بھی ہیں باپ کی دو اولاد تھی ایک اولاد مسلمان ہو گئی اور ایک دوسرے غیر مسلم رہی یہ دونوں ایک ہی ماں کے بیٹے ہیں لہذا آپ اس کے اندر کوئی بھی تفریق نہیں ہونا چاہیے ہر مدرسے کا یہی پیغام ہے دارالعلوم دیوبند کے سب سے پہلے طالب علم شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے نام سنا ہوگا جب مالٹا کی جیل سے واپس آئے ہیں تو ان کا استقبال کرنے کے لیے بمبئی جیسے بہت سارے مسلمان گئے تھے بہت سارے علماء گئے تھے انہی استقبال کرنے والوں میں ایک ایسے بھی آدمی تھے جن کا نام تھا موہن چندر داس گاندھی وہ بھی موجود تھے اور جب استقبال کے لیے آگے گئے ہیں تو مولانا نے اسی جہاز کے اندر ایک بات کہا تھا کہا کہ ہم نے مالٹا کی جیل میں یہ فیصلہ کیا ہے یہاں جو جنگ لڑی جائے گی ہندو اور مسلمان ایک ساتھ ہو کر کے جنگ لڑے گا ایسا نہ ہو کہ مسلمان کہیں کھڑے نہ ہو کہیں ہندو کھڑے نہ ہو نہیں ہندو بھی رہے گا مسلمان بھی رہے گا ایک کا قائد مسلمان ہے ہمارے ہندو بھائی پیچھے رہیں گے قائد ہندو بھائی ہے مسلمان اس کے پیچھے چلیں گے اور اسی وقت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی اللہ ان کے طور کو نور سے بھر دے حضرت نے کہا کہ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ قیادت ہم میں کسی ہندو بھائی کو دوں گا لہذا لوگوں نے کہا کہ گاندھی جی اچھے ذہن کے آدمی یقیناً اچھے ذہن کے انسان تھے کہا کہ ان کو ہم قائد بناتے ہیں اور اسی وقت ان کو جو لفظ مہاتما استعمال کیا جاتا ہے مہاتما گاندھی مہاتما کا خطاب دینے والے کوئی ہندو لیڈر نہیں ہے مہاتما کا خطاب اگر گاندھی جی کو کسی نے دیا ہے وہ مولانا محمود حسن دیوبندی رحمت اللہ تعالی علیہ دیا ہے اور اس کے بعد کہا کہ آپ آگے رہیے آپ کے پیچھے ہم رہیں گے انہوں نے کہا کہ مولانا میں غریب آدمی ہوں میرے پاس پیسہ نہیں ہے میں کیسے پورے ہندوستان کا دورہ کروں گا قائد بننے کے لیے دورہ کرنا پڑے گا مولانا نے فرمایا کہ نہیں آپ کو پیسے کا انتظام نہیں کرنا ہے یہ جمعیت العلماء پیسے کا انتظام کرے گی یہ پیسہ اکٹھا کر کے آپ کو پورے ہندوستان کا دورہ کرائے گی اے لوگوں اس ملک کے اندر اگر امن چاہتے ہو عزت چاہتے ہو وقار چاہتے ہو تو دو چیز کو لازم پکڑو پہلی بات تو یہ ہے آپس میں محبت کا ماحول پیدا کیجیے چاہے کسی بھی مذہب کا تعلق ہو کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو اور مسلمانوں میں بھی مختلف مسلک ہیں کوئی اپنے کو بریلوی لکھے کوئی اپنے کو اہل حدیث لکھے کوئی اپنے کو دیوبندی رکھے سب ایمان والے ہیں ان کے ایمان میں کوئی شبہ نہیں ہے لہذا آپس میں بھی اختلاف کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور ہندو بھائی اگر آپ کے ساتھ رہتے ہیں اپنے اخلاق کو پیش کیجئے اپنے کردار کو پیش کیجئے انشاءاللہ العزیز محبت کا ماحول ہوگا ایک واقعہ سنا کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں ہمارے دوست مولانا حسان صاحب نے کہا تھا آدھا گھنٹہ ملا ہے پون گھنٹہ میں ختم کرو گے لیکن میں ان کی بات کو غلط ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ نہیں جو وقت ملا تھا اسی میں میں ختم کرنے جا رہا ہوں میں مظفر نگر کے اندر فساد ہوا اس فساد کے اندر ایک صاحب نے کہا ایک ہندو پردھان ایک گاؤں کا پردھان ہندو بھائی تھا اس نے اپنے گھر میں 40 مسلمانوں کو اپنے گھر میں محفوظ رکھا تھا اور جب سالم گئے قتل کرنے والے فسادی گئے کہ ہم قتل کرنا چاہتے ہیں اس ہندو بھائی جو پردھان تھا وہ کھڑا ہو گیا کہا تم مسلمانوں کے پاس اگر جاؤ گے تو تم کو میری لاش سے گزر کے جانا پڑے گا اس وقت تک کسی ایک مسلمان بھائی کا خون نہیں ہوگا جب تک کہ میری جان نہ نکل جائے میرے بھائیوں ایسا ماحول پیدا کرنے کی ضرورت ہے ہر مسلمان بھی تعلیم یافتہ ہو ہر ہندو بھائی تعلیم یافتہ ہو تعلیم کے لیے چاہے دینی تعلیم ہو عصری تعلیم ہو ہر تعلیم کی طرف توجہ کا ہونا ضروری ہے ورنہ آپ ناکام ہوں گے اللہ مجھے کہنے آپ کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے ٹھیک
30 منٹ ہوا ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اے اللہ ہماری گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری لغزشات کو معاف فرما، اے اللہ اس ادارے کو قبول فرما، یہاں کے ہر بچے کو قبول فرما، اور تمام ادارے مولانا حسان صاحب کا اور دیگر تمام ادارے جو چل رہے ہیں، اے اللہ سب کو قبولیت سے نماز دے. اے اللہ پوری مسلمان قوم ہو یا ہندو قوم ہو، کوئی بھی قوم ہو، ہر ایک تعلیم کو اپنا زیور سمجھ کر کے تعلیم پر نشاور ہو جائے. اے اللہ اس کی شکل پیدا فرما دے. اے اللہ پورے ملک میں امن و امان کو قائم فرما دے. اے اللہ نفرت کے ماحول کو ختم فرما دے. اے اللہ وہ پیار اور محبت جو ہمارے بزرگوں نے اس ہندوستان میں دیا تھا، اے اللہ اسی کو جاری اور ساری فرما دے. اے رب العالمین، جناب سرکار صاحب جو ہم سب کے بڑے تھے، دیندار تھے، کچھ دنوں پہلے دنیا سے رخصت ہوئے، اے اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. حضرت مولانا حسان صاحب کی والدہ محترمہ جو ان کی بڑی ہی خلیق تھی، اللہ ان کی قبر کو بھی نور سے بھر دے. میرے والد محترم بھی 2 سال پہلے دنیا سے گئے، اے اللہ ان کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اس گاؤں کے قرب و جوار کے جو لوگ بھی دنیا سے گئے ہیں، اے اللہ سب کو جنت عطا فرما اور قبولیت سے نواز دے. اے رب العالمین ہمارے گھر کا کوئی بچہ بے پڑھا لکھا نہ ہو، ہمارے گھر کا کوئی ایک فرد جاہل نہ ہو، اے اللہ اس کے لیے قبول فرما دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. برائے مہربانی سارے ساتھی کھانا کھا کر ہو جائیں گے. نہیں بھائی بڑوں کی بات، انشاءاللہ 50 پر نماز پڑھی ہوگی.